ہمارے حلقے میں تقریباً اس جو درا ہے اس کے اندر کا بہت زیادہ پیداوار ہے. باہر سے جو دوست یار آتے تھے تو ان سے میں منگواتا تھا کل میں. ایون کہ کئی دوست مذاق کے طور پہ بھی اڑاتے تھے مذاق کے, بھائی تمہیں اور کوئی گفٹ اچھا نہیں لگتا کہ تم کل میں منگا رہے ہو اس چیز کی. تو بعد میں یہ جس وقت جوں جوں وقت گزرتا گیا ان کی سمجھ میں بھی آیا کہ یہ کل میں کیوں منگوائی جا رہی ہیں. آج الحمدللہ یہ تقریباً کوئی 50 کے لگ بھگ درخت جو ہے یہ میچیور ہو کے پھل دینے شروع کیا ہوا اس نے. تقریباً 96 سے اسٹارٹ لیا ہے. پاکستان میں تقریباً زیتون کا جس وقت ہوا کہو کے درخت کو ختم کیا جائے اور زیتون کو پروموٹ کیا جائے. پہلے تو ہمارا یہاں پہ نہیں تھا مسئلہ آئل کا, کوئی ایسا سسٹم نہیں تھا, بڑی دقتیں ہوتی تھیں. اب الحمدللہ یہ ہمارے جو ایگریکلچر کے جو انہوں نے وہاں پہ کیا ہے سسٹم, آئل کا مشین وغیرہ منگائی ہے, اس سے ہمیں تھوڑا یہ مل گیا کہ ہم نزدیک پہ جا کے چینج کروا سکتے ہیں, آئل نکلوا سکتے ہیں. اس بار میرا جو آئل آیا ہے 150 کے جی کرش ہوا اور اس پہ آئل میرے کو ملا ہے جناب 31.5 کے جی لیٹر. اگر اس پہ صحیح فوکس کر دیا جائے تو میرے خیال میں یہاں سے ہم لوگ ایکسپورٹ لیول تک بھی جا سکتے ہیں. بس مائل کر رہے ہیں ان کو بھی تھوڑا بہت کہ اور لوگ آتے جائیں تو بہتر ریزلٹ اس کا ہو.